अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आपकी आवाज़। आज सुबह मैंने अपना व्हाट्सएप चेक किया। वैसे तो मैं सारे मैसेज नहीं सुन सकता, बेशुमार मैसेज होते हैं, लेकिन एक बहुत करीबी मैसेज था। मैंने कहा मैं सुनता हूँ क्या है, तो वो कहने लगे कि जनाब होशियार हो जाएं, आजकल हम पाकिस्तान आए हुए हैं और फ्रॉड का एक नया तरीका निकल आया है। मैंने कहा आपको बता देते हैं ताकि जो लोग भी ये प्रोग्राम देखें फॉरवर्ड करें। अगर आपने बचना तो, नहीं बचना तो आपकी मर्जी। अगर आपकी किस्मत में लिखा हुआ है कि आपका नुकसान होना, तो मैं तो नहीं कुछ कर सकता ना, मगर मैं तो कोशिश करता हूँ। हुआ यही है कि ये दोनों दोस्त पाकिस्तान गए हुए हैं और वहाँ पे सैर व तफरीह में लगे हुए थे, तो एक मैसेज आया, और मैसेज एक बहुत करीबी दोस्त के मोबाइल से आया जो इंग्लैंड में था। अब हुआ ये है कि उस मैसेज में लिखा था कि 1000 पाउंड आप फौरी तौर पर इस अकाउंट में जमा करवा दें। और वो बंदा बड़ा हैरान हुआ कि इतनी कौन सी इमरजेंसी पड़ गई मेरे करीबी दोस्त को। फिर वो कहता मैं बैंक गया, तो मैंने जाके 1000 पाउंड जमा करवाने के लिए क्यू में जैसे ही लगा, तो मुझे ख्याल आया कि ज़रा मैं कंफर्म कर लूँ। कहता मैंने उस नंबर पे जब रब्ता किया तो वो लिख कर मुझे ना मैसेज करे, और मैं जब फ़ोन करूं तो फ़ोन बंद कर दे। कहता बात नहीं कर सकते, यहाँ नेटवर्क की प्रॉब्लम है, आवाज़ ठीक नहीं। और कहता मैं भी हैरान था कि ये जो पैसे हैं ये किसी समझ से बाहर है कि क्यों एकदम इसको ज़रूरत पड़ गई ना। खैर, वो कहता कि जनाब मैं थोड़ा सा डबल माइंडेड हो गया, किस्मत अच्छी थी। फिर दूसरे मोबाइल से किसी और के उस दोस्त से रब्ता किया, तो उसने कहा कि मेरा मोबाइल जो है उसका नंबर किसी ने गड़बड़ कर दिया, और उस गड़बड़ की वजह से सबको ये मैसेज आ रहे हैं कि 1000 पाउंड मेरे अकाउंट में जमा करवा। अभी तक किसी ने करवाया या नहीं करवाया? तो कहता फिर मैंने नहीं जमा करवाया। तो हुआ ये है कि यहाँ पे जो मोबाइल आप पाकिस्तान में है, इंग्लैंड में है, जर्मनी में है, यूरोप में है, दुनिया में है, कहीं भी है, आजकल हैक कर लेते हैं। और फिर आपने देखा कोई वेबसाइट को अपने कंट्रोल में कर लिया, कभी मोबाइल फ़ोन को, कभी व्हाट्सएप को। तो ये पहला वाक़या नहीं, पिछले दिनों एक मैं सोशल मीडिया पे भी देख रहा था, उस बंदे के साथ भी ऐसे ही हुआ, और मेरे साथ एक ऐसा वाक़या भी हुआ। मैंने कहा आपको बता दूं, आप भी कहते होंगे कि हर चीज़ में अपना वाक़या भी पेश करते हैं, मगर वाकई मेरी फूफो रहती पाकिस्तान में, 70-75 साल की है। तो उसका मुझे फ़ोन आया कि आप ठीक हो? मैंने कहा क्या हुआ? कहती आप पाकिस्तान आए हुए थे तो आपको अगवा कर लिया गया। मैंने कहा है। कहती मुझे फ़ोन आया था तो बेटे को मैंने फ़ौरन भेजा है, तो 20,000 रुपये जमा करवाए। मैंने कहा आपने क्यों करवाए, पहले मेरे से पूछते। नहीं, कहती आप रो रहे थे। तो मैंने कहा वैसे तो पप्पो आपको मेरी बात की समझ नहीं आती, 6 दफ़ा मैं बोलूँ तो आपको समझ आती है, तो रोने का आपको पता चल गया कि मैं रो रहा था। खैर वो 20,000 जी उन्होंने वो जो पाकिस्तान में जैज़ मैच जो भी है उसके ज़रिए भिजवाए। तो बाद में मैंने कहा वो कहते क्या थे? वो कहते थे कि ये एक लड़की को मिलने आया था, हमने पकड़ लिया है, पुलिस वाले हम हैं, अगर ये पैसे जमा ना करवाए तो FIR काट लेंगे, नामूम अफराद उठा के ले जाएंगे। खैर, तो मैंने फिर पप्पो को 50,000 रुपये भेजे। मैं क्या ये हो रहा, क्योंकि मैं अब क्या करता। मसला ये है कि कोई भी फ़ोन आए आपको कि ये पैसे जमा करवा दें, इंग्लैंड से आए, कहीं से भी आए, अमेरिका से आए, कनाडा से आए, कोई पैसे ना जमा कराए। ये बड़ी लंबे फ्रॉड की गेम चल रही है, और बड़े करीबी दोस्त भी आपके ये फ्रॉड करते हैं। ये नहीं कि गैर जो है वही करते हैं, करीबी भी ये काम डालते हैं। मेरा एक करीबी था, पुरानी बात है 10 साल पहले, तो मुझे कहता मैंने कहा यार कोई पैसे पाकिस्तान भेजने, कहता मैं तुम्हारे अकाउंट में जमा करवा देता हूँ। मैंने कहा अच्छा, मैं कि चलो करवा दो। तो मैंने जो कहता वो करवा दिए हैं। मैं कहा वो तो कहते कोई नहीं पहुँचे। वो कहता जी हमने तो करवा दिए। बाद में उस बैंक में जल्दी FIA वाले बन के फ़ोन भी करते थे, और पता नहीं क्या क्या मुझे कहानियाँ सुनाते रहे। वो 15 साल 12 साल पहले की ये बात है। तो जनाब यहाँ पे आप किसी पे इतमाद नहीं, मेरा बहुत करीबी था, मैं आपको बता रहा हूँ,
بزنس پارٹنر بھی آپ کہہ سکتے ہیں. جب اس کا فون آیا تو میں نے پھر غصے میں گالیاں نکالی. تو میں نے کہا میں ابھی یہاں برٹش پولیس کو کہتا ہوں وہ ذرا چیک کریں. پھر وہ ڈر گیا. میں نے کہا آپ فراڈ میں میرا خیال بڑھ چڑھ کا حصہ لے رہے ہیں, آپ پہ کنٹرول کرتے ہیں. وہ پھر خوف میں مبتلا ہو گیا اور کہتا گالیاں تو نہ نکالو, مذاق کر رہے تھے, یہ تھے. وہی حساب ہے کہ اگر آپ نے کسی کو پکڑ لیا چوری کرتے واقف کو, تو مذاق اگر وہ لے کے نکل گیا تو کامیاب. ناظرین, جس طرح دنیا ترقی کر رہی ہے, سوشل میڈیا ترقی کر رہی ہے, واٹس ایپ ہے, فیس بک ہے, ہر چیز. یہ مجھے تو اگلے دن پتا چلا, میں فیس بک پہ گاڑیاں دیکھ رہا تھا تو میں کوئی اتنی سستی گاڑیاں کیوں, وہ نئے نئے ماڈل کی گاڑیاں فیس بک پہ سستی لگائی ہوتی, یہ بھی فراڈ کا ایک سن لیں. تو میرا بھائی ہے وہ چھوٹا موٹا جانتا ہے ان چیزوں کو, تو میں نے اس کو فون کیا. میں کہ یار یہ اتنی سستی گاڑیاں ہوتی, جب ان کو میسج لکھتے ہیں کہ رابطہ کرو تو وہ ای میل ایڈریس بھیج دیتے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ ای میل پہ رابطہ قائم کریں. تو جب وہ کہتا آپ ای میل ان کو لکھیں گے, میں لکھتا نہیں ہوں ویسے, کہ میرے پاس اتنی ای میل ہوتی ہے, اپنے سیاپے ختم نہیں ہوتے. تو وہ جناب علی پھر ای میل کے ذریعے آگے کمپنیوں کو آپ کی ای میل بھیج دیتے ہیں. وہ پھر ای میل کے ذریعے آپ کو اپنی مارکیٹنگ کے وہ اشتہار بھیجتے رہتے ہیں اور اس طرح وہ پیسے مٹھوڑتے ہیں. یہ دیکھیں, یہ حالات ہے. جو گاڑی قیمت سے زیادہ سستی لگی ہو وہ بھی احتیاط کرنی چاہیے. میں نے جرمنی کا واقعہ سنایا تھا کہ 40,000 والی گاڑی وہ 25,000 میں لگی ہوئی تھی. تو باپ بیٹا گئے تھے, ہیمبرگ کی بات ہے, تو وہاں پہ ان سے پیسے چھین کے لے گئے تھے. یہاں انگلینڈ میں بھی یہ واقعات ہوتے ہیں. وہ کہتے جناب اتنی سستی, پکڑ لو, بھاگ دوڑ شروع کرتے. بینک ٹرانسفر, پہلے گاڑی جا کے دیکھے, پھر بینک میں پیسے بھجوائیں اور اچھی طرح چیک کریں کاغذ ماغذ جو پیپر بھی گاڑیوں کے دیں. کیونکہ جیسے ہی آپ ایک ذہن میں چیز رکھیں, لالچ, جب بھی لالچ ہوگا مارے گے, کہیں نہ کہیں آپ کا سمجھے کہ کھانا خراب ہو گیا. اور یہ ایک دن میں نے پروگرام کیا تھا انگلینڈ سے, اس بندے کے ساتھ کیا تھا. اس کو فون آیا, بینک ڈیٹیل دے دو, یہ دے دو, کارڈ دے دو, دے دیا. 25,000 پاؤنڈ کا ٹکا لگ گیا. میں حیران ہوں, پڑھا لکھا بندہ تھا. وہ کہتا, وہ باتیں کرتا رہا, یہ کرو وہ کرو, کہانی سناتا رہا. کسی کو اپنی بینک ڈیٹیل نہ دیں, کسی کو کوئی ایسی چیز نہ دیں جس کی وجہ سے کوئی فراڈ ہو جائے. ادھر میرے ایک جاننے والے ہیں, اس کے نام پہ کسی نے 2 موبائل لے لیے انگلینڈ میں. میں نے کہا وہ کیا ہو, کہتا میرے خاص چوری کر کے وہ ایڈریس کے انہوں نے بھیج دیے اور کسی طرح کمپنی میں ملے ہوئے تھے, وہ فراڈ ہو. پچھلے دنوں میں جرمنی کسی کے پاس تھا, وہ مجھے کہہ رہا ہے ایک نیا فراڈ ہوا. میں کیا کہتا, وہ میرے پاس آیا تھا کہ آپ کو یہ گھر کا جو ٹیلی فون ہے, انٹرنیٹ ہے, وہ 40 کی بجائے 10 میں ملے گا. میں نے سائن کر دیے, وہ میرے اکاؤنٹ سے 60 کاٹ رہے ہیں اور انٹرنیٹ بھی نہیں ملا, چل رہا ہے. ایک نیا سیاپا پڑ گیا. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, جب 2006 کی بات ہے, میں انگلینڈ میں شفٹ ہوا, اس وقت انگلینڈ میں تھا. تو مجھے بھی فون آیا. میں نے کہا مجھے یار, کہتا آپ کو موبائل کا یہ ہم آفر دے رہے ہیں 45 پاؤنڈ کی. میں کہا نہیں زیادہ, میں تو 10-20 پاؤنڈ دے سکتا. کہتا ٹھیک ہے. بعد میں 2 سال 45 پاؤنڈ کا ٹیکہ مجھے لگتا ہے. تو ہر جگہ پہ آپ کو احتیاط کرنی پڑے گی. بینک ڈیٹیل, اکاؤنٹ, اپنی ڈیٹ آف برتھ, اپنا یہ کسی کو نہیں دینا. یہاں پہ بے شمار لوگ جو ہیں وہ نقصان اٹھا چکے ہیں. بڑے آپ کو کہیں گے آپ کا انعام نکلا ہے. کس چیز کا؟ مجھے ادھر فون آیا تھا, کہتا جی آپ کا انعام نکلا ہے. میں کتنے کا؟ کہتا 50,000 کا ڈالر کا. میں کہا میں تو کوئی انعام ڈالا ہی نہیں. کہتا میں دبئی سے. پیچھے سے گالیوں کی آواز آ گئی. میں کہا سچ بتاؤ کہاں سے میں تمہاری مدد کروں گا؟ میں نے کہا سر چیک کروں. کہتا میں فیصل آباد سے. تو وہ انعام کے چکر میں پھر آپ کو کہیں گے اتنے پیسے بھیجو, پھر اتنے بھیجو. یہاں پہ میں کافی لوگوں کو جانتا ہوں جو لٹ پٹ گئے اور بعد میں آ کے ہمیں بتاتے ہیں. تو جناب جو ہمارے پروگرام ہوتے ہیں ان کو ایزی نہ لیا کرے, بڑی محنت کے ساتھ یہ واقعات آپ کو بتاتے ہیں اور یہ 100% ٹھیک ہوتے ہیں. یہ پاکستان میں آپ بیٹھے ہیں یا انگلینڈ میں بیٹھے ہیں یا کہیں پہ بیٹھے, آج کل خواتین آپ کے ساتھ بڑا رابطہ قائم کریں. کوئی سنگاپور ہے, کوئی کہیں پہ ہے, کوئی کہیں پہ ہے. یہ سب فراڈ چل رہا ہے.
آپ کو پتہ ہی نہیں فیس بک پہ اکاؤنٹ کس کا ہے، آپ کو پتہ ہی نہیں ٹک ٹاک پہ آپ کس کے ساتھ بات کر رہے ہیں، اور پھر جب آپ وہ تصویریں اوپر دیکھتے ہیں تو خوبصورت لڑکیوں کی، خواتین کی، بعد میں اندر سے ماجا ساجا نکل آتا ہے، پٹھا بیٹھ جاتا ہے۔ تو جناب سوشل میڈیا کو استعمال کریں مگر احتیاط۔ وہ باس پہ لکھا ہوتا نا، یار اجے بھی بچ، سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔ تھوڑی دیر میں یعقوب صاحب کے ساتھ پروگرام کرتے ہیں آج مبارک کے ساتھ۔